बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त वही कि इमरान रियाज खान के लिए आवाज़ उठाइए। आज भी मैं ट्विटर पे देख रहा था, मिसेस इमरान रियाज खान ने, भाभी साहिबा ने ये बताया एक ट्वीट के जवाब में कि जब वहाँ ये बताया गया कि इमरान रियाज खान ये प्लान कर रहे थे कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने उनका हाथ थामा और वो खाते पीते बल्कि साहिब सरवत हुए। अल्लाह ने उनकी मदद फरमाई। तो उन्होंने ये इरादा किया था कि नाबीनाओं के लिए एक समाजी खिदमत का मौका था कि हर महीने एक नाबीना की जो बीनाई वापस दिलाने के लिए ऑपरेशन के अखराजात हैं वो इमरान रियाज खान अदा करेंगे। ऐसा है हमारा भाई, तो उसके लिए दुआ कीजिए, उसके लिए आवाज़ उठाइए कि वो जल्द वापस आए। इंशाअल्लाह वो अपना इस काम को आगे बढ़ाएगा। आमीन। और दूसरा अलग न्यूज़, मेरी दरख्वास्त पे आप सब्सक्राइब कर रहे हैं, बहुत शुक्रिया। इस सपोर्ट को जारी रखिए। अब इस वीडियो के मौज़ूआत की बात। इस वीडियो में क्या है, देखिए, एक तो मुझे आपसे बात करनी है छोटे भैया, लंदन में बड़े भैया हैं मियां नवाज शरीफ, छोटे भैया उनके पास गए हैं और उन्होंने भी एक फैसला कर लिया है। इस फैसले का ऐलान भी हो गया है। तो अभी ये ऐलान क्या है मैं आपको इस वीडियो में बताता हूं। इसके अलावा इस्टेब्लिशमेंट के एक बड़े करीबी आदमी ने, अच्छा ये जो इस्टेब्लिशमेंट के करीबी आदमी है, इस्टेब्लिशमेंट बदल जाए, जनरल बाजवा की इस्टेब्लिशमेंट हो, जनरल बाजवा से पहले वाली इस्टेब्लिशमेंट हो, राहील शरीफ साहब की, जनरल इशफाक परवेज कयानी साहब की, लेकिन इनके जो करीबी आदमी वो बमुश्किल बदला करते हैं। तो इस्टेब्लिशमेंट के एक बहुत करीबी आदमी ने मुलाकात की है आरिफ अलवी साहब से, इसकी खबरें हैं। तो क्या हुआ है, कौन मिला है, क्या चीजें इस वक्त डिस्कस हो रही हैं इस हवाले से, इस पर भी इस वीडियो में बात करते हैं। और इसके अलावा अहसन इकबाल साहब ने हबीब अकरम साहब की एक गुफ्तगू का जवाब दिया है, उस पर मैंने कुछ सबूत अहसन इकबाल साहब के सामने रखे। अदम एतमाद की कहानी, तहरीक अदम एतमाद की कहानी किस जगह से शुरू हुई थी, इस हवाले से भी मैं कुछ चीजें आपके सामने रखूंगा। सबसे पहले पहली खबर की बात। पहली खबर क्या है? पहली खबर है छोटे भैया मियां शहबाज शरीफ साहब के हवाले से। राना सनाउल्लाह साहब अपीयर हुए एक बार फिर शाहजेब खानजादा के प्रोग्राम में। मुस्लिम लीग नून का फेवरेट शो है शाहजेब खानजादा का शो, जिसमें इन तमाम लोगों की घड़ियां, इन तमाम लोगों के खाते खुल गए। तो एक से दो शोज हुए, लेकिन इमरान खान की घड़ी के मामले पर शाहजेब खानजादा का शो मुसलसल सारा साल लगा रहा। जो LNG का मामला था, जब वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से शाहजेब खानजादा ने उठाया, तो शाहजेब खानजादा ने मुसलसल शोज किए। और अभी मुसलसल महंगाई, मुसलसल पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों के, बिजली के, दीगर मसाइल और कई गुना बड़े मसाइल, लेकिन चुप, आपको खामोशी नजर आई, मुकम्मल खामोशी नजर आई। तो ये भी आपने देख लिया कि क्या हुआ, किस तरह से हुआ, आपके सामने तमाम चीजें हैं। तो राना सनाउल्लाह इसमें अपीयर हुए और राना सनाउल्लाह का जो स्टेटमेंट इस शो से निकलकर अब हेडलाइंस में आ रहा है, वो स्टेटमेंट जो है वो मुस्लिम लीग नून के लिए मुसीबत है। राना सनाउल्लाह ने कहा है कि शहबाज शरीफ साहब लंदन में अपने चेकअप के लिए गए हैं और आप देख सकते हैं इस वक्त अपनी स्क्रीन पर, शहबाज शरीफ साहब अपनी सेहत ठीक करके वापस आएंगे। 4 साल से मियां नवाज शरीफ लंदन में हैं, ताने मिल रहे हैं, पूरी जमात को ताने मिल रहे हैं। वहां इस वक्त अहसन इकबाल साहब जो हैं, माफ कीजिएगा, ख्वाजा आसिफ साहब जो हैं, वो ये कह रहे हैं कि शहबाज शरीफ भी बैठे हुए हैं, नवाज शरीफ भी बैठे हुए हैं, इसहाक डार भी बैठे हुए हैं, कम अज कम इसहाक डार और शहबाज शरीफ फौरी वापस आए। पार्टी भी बड़ा प्रेशर है, ख्वाजा आसिफ ने कह दिया, लेकिन बैठे हुए लंदन में और अब अपनी सेहत ठीक करके वापस आएंगे। मियां साहब के हवाले से 15 अक्टूबर की तारीख मर के दे दी थी, अब फिर इस हवाले से पार्टी हतमी फैसला करेगी, ये भी राना सनाउल्लाह ने बता दिया है। तो मुस्लिम लीग नून के लिए सबसे बड़ी मुसीबत ये दोनों भाई खुद है। ये लोग, इनका तर्ज सियासत, पाकिस्तान से बाहर इनका रहना, तमाम चीजें, ये मुस्लिम लीग नून के लिए सबसे बड़ी मुसीबत है। और अब खबर ये आ रही है कि मरियम नवाज शरीफ साहबा भी जाने वाली है। हमारे बाज़ दोस्त जो हैं वो इंतहाई दर्जे के चापलूस, वो ये बता रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब जब वापस आ रहे होंगे तो वापस आते हुए कतर में रुकेंगे और कतर में रुक के पाकिस्तान की किस्मत बदल देंगे मियां नवाज शरीफ साहब। तो बंदा पूछे कि मियां नवाज शरीफ साहब क्या किस्मत बदलेंगे पाकिस्तान की? 3 बार वजीर आजम बन गए, क्या कर लिया मियां नवाज शरीफ साहब ने? और हमारे कुछ दोस्त कह रहे हैं जी इमरान रियाज खान के लिए इस वक्त जो आपको हलचल नजर आई है, मियां नवाज शरीफ साहब ने सिफारिश की है इमरान रियाज खान के लिए, तो ये उसके नतीजे में हुआ है। 16 महीने किसकी हुकूमत थी?
ایک بہت بڑی جگہ میاں نواز شریف صاحب کو سفارش کرنی پڑی. 16 مہینے اپنی حکومت تھی اور عمران ریاض خان یہ حکومت تو آئی ہے بعد میں 9 اگست تک ان کی پوری حکومت تھی, اور پھر اس کے بعد شہباز شریف صاحب انوار الحق کاکڑ صاحب کے آنے تک موجود تھے. تو میاں نواز شریف صاحب تب کسی جگہ سفارش نہیں کر سکتے تھے, اب سفارش کر رہے ہیں. یہ میاں نواز شریف صاحب نے کسی صحافی کو بتا دیا ہے کہ میں نے کی ہے, اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. عمران ریاض خان جو ہے وہ اپنی جگہ موجود ہے, اس لیے یہ سب کچھ ہوا ہے, وگرنہ میاں نواز شریف کے کرنے سے ہوگا خاک. جھوٹ بولا جا رہا ہے سوائے اس کے اور کچھ نہیں ہے. اس کے بعد کاشان اکمل گل, یہ رپورٹر ہیں اسلام آباد میں, بڑے ایکٹیو, انہوں نے خبر دی ہے کہ عارف علوی صاحب سے سابق وفاقی وزیر اطلاعات محمد علی درانی نے ایک ملاقات کی ہے, اور ان کا یہ کہنا ہے کہ ایوان صدر میں دونوں شخصیات کی یہ ملاقات تقریباً 45 منٹ کے آس پاس جاری رہی, اور ایوان صدر نے اس حوالے سے کوئی بھی باضابطہ خبر جاری نہیں کی ہے. اب محمد علی درانی صاحب اسٹیبلشمنٹ کے بڑے قریبی آدمی ہیں. درانی صاحب جو ہیں وہ مشرف دور میں بڑی اہم ذمہ داریوں پر رہے ہیں. تو درانی صاحب نے ابھی ریسنٹلی کچھ عرصہ پہلے بڑی ملاقاتیں وغیرہ کی ہیں. شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ وزارت عظمیٰ کے منصب پر آئے, اس سے پہلے بھی درانی صاحب نے بڑی اہم ملاقاتیں بڑے اہم وقت پر کی ہیں, اور یہ شہباز شریف صاحب سے جیل میں بھی ملے تھے جب عمران خان وزیر اعظم تھے. اور شہباز شریف سے جیل میں ملاقات کے بعد درانی صاحب نے فضل الرحمان صاحب سے ملاقات کی تھی, اور یہ کہا جاتا ہے کہ ان تمام ملاقاتوں کے نتیجے میں, اسٹیبلشمنٹ کے اس قریبی آدمی کی ملاقاتوں کے نتیجے میں شہباز شریف کے وزیر اعظم بننے کی راہ ہموار ہوئی تھی. اب جب درانی صاحب نے ملاقات کی ہے عارف علوی صاحب سے, تو اس سے چمگوئیاں پیدا ہو رہی ہیں, کیونکہ یہ اسلام آباد کی فضاؤں میں بات ہو رہی ہے کہ عمران خان جیل سے نکالے جا سکتے ہیں, کچھ ہو رہا ہے. ایوان صدر کو چاہیے اس حوالے سے تردید ہی جاری کر دے. اگر ملاقات نہیں ہو, ملاقات ہوئی ہے تو اس ملاقات کی خبر جاری کر دے, ملاقات میں کیا ہوا ہے یہ بتا دے, وگرنہ ایسی خبریں جو ہے نا وہ ایک نیگیٹو امپیکٹ پیدا کرتی ہیں. تو ایوان صدر کو اس حوالے سے معلومات فراہم کرنی چاہیے. عمران خان صاحب ایک ٹف جیل کاٹ رہے ہیں, ایسی خبریں آئیں گی تو عمران خان صاحب کے لیے مشکلات پیدا ہوتی ہیں, ان کی سیاست میں مشکلات پیدا ہوتی ہیں. ایسی خبریں جو ہیں وہ وائبس کریٹ کرتی ہیں, نیگیٹو وائبس. تو یہ ایک اچھی چیز نہیں ہے, ایوان صدر کو اس حوالے سے خبر دے دینی چاہیے. اس کے بعد شیر افضل مروت صاحب نے عمران خان صاحب سے ملاقات کی, انتہائی پرجوش ہیں وہ اس ملاقات کے حوالے سے. انہوں نے اعلان کیا تھا کہ عمران خان صاحب کا ہاتھ چومیں گے, بوسہ لیں گے ہاتھ کا. تو وہ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان کے ہاتھ کا انہوں نے بوسہ لیا. عمران خان صاحب مسکرائے بھی, جھینپے بھی تھوڑا سا, اور ان کو ایک خوشگوار حیرت کا بھی سامنا ہوا عمران خان صاحب کے چہرے پر دیکھتے ہوئے. شیر افضل مروت صاحب یہ بتاتے ہیں, اور وہ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے یہ کہا کہ پرویز خٹک نے بہت مایوس کیا ہے. پرویز خٹک کھٹمل نکلا, کھٹمل خون چوستا ہے. وہ یہ کہتے ہیں پرویز خٹک کھٹمل نکلا, تحریک انصاف کا خون چوسنے کی کوشش کر رہا ہے پرویز خٹک. یہ عمران خان صاحب نے پرویز خٹک صاحب کے بارے میں کہا ہے. اس کے بعد آ جائیے, میں نے آپ کو بتایا تھا کہ احسن اقبال صاحب نے حبیب اکرم صاحب کی گفتگو تھی سوشل میڈیا پر موجود, اس کے بعد اس کے اوپر آ کر احسن اقبال صاحب نے یہ کہا کہ حبیب اکرم صاحب عمران خان عوام کے ووٹوں سے وزیر اعظم نہیں بنا تھا, اس کو RTS بٹھا کر لایا گیا تھا. تو میں نے یہ کچھ تصویریں احسن اقبال صاحب کے سامنے رکھ دی. احسن اقبال صاحب یہ دیکھیے, یہ ثبوت ہے. اس روز جب انتخابات کے پولنگ کے عمل کے بعد رات تھی, تو جہاں RTS بیٹھا تھا پاکستان تحریک انصاف کی سیٹوں کا نمبر وہی رہا RTS بیٹھنے کے بعد. کوئی اکا دکا نمبر میں تبدیلی آئی ایک نمبر کی, لیکن نون لیگ کا نمبر بڑھ گیا, پیپلز پارٹی کا نمبر بڑھ گیا, پاکستان تحریک انصاف کی جیتی جتائی سیٹیں تقسیم ہوئی تھیں. یہ ثبوت ہے, یہ تمام اسکرین شاٹس. میں ٹویٹر پہ جو میں نے ٹویٹ کیا اس کا بھی لنک آپ کے لیے ڈسکرپشن میں پوسٹ کر دوں گا. تو ٹھیک ٹھاک قسم کا فرق پڑا پاکستان تحریک انصاف کو, اور ڈز لگی تھی. خواجہ آصف صاحب نے کال کی تھی نا جنرل باجوہ کو, اور جنرل باجوہ نے کہا تھا آپ بے فکر ہو جائیں. تو پھر اس کے بعد خواجہ آصف صاحب جیت گئے تھے, ورنہ عثمان ڈار سے ہار گئے تھے خواجہ آصف صاحب. اسی طرح سے رانا ثناء اللہ صاحب ہار گئے تھے, احمد چٹھا سے ڈاکٹر نثار ہار گئے تھے, اور بھی بہت سی چیزیں ہوئیں جو پاکستان تحریک انصاف کے حق میں تھی اور بدل گئی تھی. تو RTS بیٹھنے کا نقصان ہوا تھا پاکستان تحریک انصاف کو, اور بری طرح سے نقصان ہوا تھا. عدم اعتماد کی کہانی میں نے کہا میں آپ کو بتاؤں گا اس ویڈیو میں ایک بار پھر. یہ کہانی میں آپ کو اب تک 2 سے 3 بار بتا چکا ہوں, ایک بار پھر بتاتا ہوں. دعا کیجئے کہ میں کمزور انسان ہوں,
اللہ ایسے مواقع پیدا کرے کہ میں یہ کہانی آپ کو پوری سنا سکوں. یہ کہانی پاکستان میں 3 سے 4 لوگوں کو معلوم ہے. آئی ایم فارچونیٹلی ون آف دم. تو کہانی یہ ہے کہ سال 2021 میں برسات کے بعد کا موسم تھا اور اس موقع پر ایک شہزادی کے محل پر قابض دیو نے وادی مہران میں امرودوں کے باغ کے پاس شہزادی کے محل میں ایک اور دیو سے ملاقات کی اور دونوں دیو اس ملاقات میں کچھ چیزیں طے کر گئے اور اس کے بعد ان میں سے ایک دیو کے ہرکارے نے 7 سمندر پار ایک اور دیو سے ملاقات کی. اور جب 7 سمندر پار ایک اور دیو سے ملاقات ہو گئی تو اس کے بعد پھر پاکستان میں آہستہ آہستہ ایک ہر دل عزیز شہزادہ مشکل میں آ گیا. دیو بڑھنے لگے اور پھر شہزادہ جو تھا اس کی مشکلات بڑھتے بڑھتے اس کی ناکامی میں بدل گئی. وہ ناکامی اللہ نے آگے چل کر اس کو کامیابی کی صورت میں تبدیل کر دیا, لیکن اس وقت شہزادہ اس جگہ اس لڑائی میں ہار گیا. یہ کہانی کسی موقع پر اللہ نے موقع دیا تو میں آپ کو ڈی کوڈڈ بھی سناؤں گا. اس کہانی میں کم و بیش کوئی 32 ارب ان کے بھی معاملات ہیں. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو.